फैसला आबाद के इलाके मलिक पुर में केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने से धमाका, 12 अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी। करीबी मकानात की छतें गिर गईं। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक जाँ बहक अफराद में बच्चे, खवातीन, बुजुर्ग और फैक्ट्री मुलाजिम शामिल हैं। इब्तिदाई मालूमात के मुताबिक गैस लीकेज की वजह से केमिकल को आग लगी। इमदादी कार्रवाइयाँ जारी, मलबे तले मजीद अफराद के दबे होने का खदशा। बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ आईनी अदालत की अव्वलीन तरजीह है। आइन की तशरीह शफ़ाफ़ियत, आज़ादी और दियानत से की जाएगी। वफ़ाक़ी आईनी अदालत के क़याम के बाद चीफ जस्टिस आईनी अदालत अमीनुद्दीन खान का पहला पैगाम। कहा, इस अदालत का क़याम हमारी कौमी आईनी जिद्दोजहद में एक अहम संगे मील है। रियासत पाकिस्तान के कानून की हुक्मरानी और आइन के दीरपा वादे से हमारी इज्तिमाई वाबस्तगी की तजदीद करता है। इस अदालत को एक निहायत अहम और नाजुक फरीज़ा सौंपा गया है। हमारे सामने आने वाला हर मामला आइन की बालादस्ती, अदालती वक़ार के साथ गैर मामूली एहतियात और मुनसिफाना अंदाज में निपटाया जाएगा। ख्वाहिश है वफाकी आइनी अदालत आइनी बालादस्ती के मुहाफ़िज़ और आने वाली नस्लों के लिए मजबूत अलामत बनकर कायम रहे। वज़ीर आला KP सोहेल आफरीदी के धमकी आमेज बयानात। इलेक्शन कमीशन ने सोहेल आफरीदी को आज ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। NA-18 हरीपुर से उम्मीदवार शहरनाज उमर अयूब को भी पेश होने की हिदायत। इलेक्शन कमीशन का कहना है, वज़ीर आला ने हवेलियाँ जलसे में इंतजामिया, पुलिस और इंतखाबी अमले को धमकाया। सोहेल आफरीदी के रवैये से ज़मनी इंतखाब मुतासिर होने का खदशा है। सोहेल आफरीदी ने एबटाबाद जलसे में किसी को धमकी नहीं दी। इलेक्शन कमीशन में मुदाखलत के मामले पर आईनी और कानूनी तनाजुर में बात की। मामून खुसूसी इतलात खैबर पख्तूनख्वा शफी जान कहते हैं, सोहेल आफरीदी को इलेक्शन कमीशन के नोटिस पर कानूनी टीम से मुशावरत कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून को भी लेवल प्लेइंग फील्ड दी है। तहरीक इंसाफ जमहूरी जमात है जो आइन और कानून की बालादस्ती पर यकीन रखती है। NA-185 DG खान में वज़रा की मौजूदगी की खबर का नोटिस। इलेक्शन कमीशन का बाज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर मौविन खुसूसी हुज़ैफा रहमान और वफाकी वज़ीर अवैस लगारी को नोटिस। 21 नवंबर को वजाहत पेश करने की हिदायत। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर का कहना है, किसी वज़ीर या मुशीर को इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाज़त नहीं होगी। ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी पर फौरी एक्शन लिया जाएगा। पंजाब की तमाम शुगर मिल्स ने क्रशिंग का आगाज कर दिया। केंद्र कमिश्नर के जराये का कहना है, चीनी की बाजार में सप्लाई आने से निर्खों में 10 रुपए तक की कमी का इम्कान है। क्रशिंग से चीनी की ब्लैक में फरोख्त और मसनूई किल्लत का खात्मा होगा। जिला इंतजामिया को मॉनिटरिंग बेहतर बनाना होगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की ब्रसल्स में EU इंडो पैसिफिक फोरम की साइड लाइन पर मुलाकातें। डेनमार्क के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में दो तरफा माशी और तिजारती ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है, ग्रीन एनर्जी और सरमायाकारी पर भी बातचीत की गई। वज़ीर ख़ारजा ने अक़वाम मुत्तहिदा में करीबी राबता बरकरार रखने पर इत्तेफाक किया। इसहाक डार से सिल्वेनिया की हम मनसब की भी मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के अज़्म का इजहार। इलाकाई और आलमी सलामती से मुताल्लिक पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल। पाकिस्तान और सिल्वेनिया में दो तरफा सियासी मुशावरत से मुताल्लिक मफाहमत नामे पर दस्तखत। Pakistan expresses its profound concern over the continued hostilities that are, in fact, perpetuating the conflict in Ukraine. रूस यूक्रेन जंग के हवाले से पाकिस्तान को खदशात हैं। जंग से खित्ते पर गहरे असरात मुरतब हो रहे हैं। पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार का सलामती काउंसिल से खिताब। कहा, सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। खूनरेज़ी फ़रीक़ैन को तनाज़े के हल के करीब होने से रोक रही है। फ़रीक़ैन से अपील है, तहम्मुल और बर्दाश्त का मुज़ाहरा करें। मुज़ाकरात की मेज़ पर मसाइल हल करें। पाकिस्तान डायलॉग और सिफारतकारी के ज़रिए तनाज़ात के हल का हामी है।
اور لاہور کے مختلف علاقوں میں 3 مبینہ پولیس مقابلے، 3 ملزمان ہلاک، 2 فرار ہو گئے۔ پولیس کا کہنا ہے تینوں ملزمان اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہوئے۔ سیاست اگر میں نہ مانوں کی ہوگی تو ملک چلے گا نہ نظام، پھر سیاستدانوں کی بساط لپیٹی جاتی ہے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں پارلیمنٹ بالادست ہے اور اس کے پاس ترامیم کا اختیار ہے۔ آئین کہتا ہے ریاست کو عوامی نمائندوں کو چلانا ہے، اس لیے آئینی عدالت کو کوئی نئی چیز نہیں۔ 19 سال پرانا آئیڈیا ہے جسے نواز شریف، بےنظیر بھٹو اور بانی پی ٹی آئی بھی مان چکے ہیں۔ جو دوست اس پر بات کرتے ہیں ان کے سیاسی عزائم ہیں۔ صوبے بنانے کا اختیار آئین میں درج ہے۔ کیا آئین پر عمل کرنا غداری ہے؟ ایک کے سوا تمام جماعتیں ہمارے مطالبے کے ساتھ کھڑی ہیں۔ ایوان اور عدالت سے انصاف نہ ملا تو سڑکوں پر نکلیں گے۔ ایم کیو ایم پاکستان کے چیئرمین خالد مقبول صدیقی کی پریس کانفرنس، کہا کراچی لوٹ کا مال نہیں، شہر سے 17 سالہ قبضے کو اب ختم ہونا چاہیے۔ کراچی کے ماسٹر پلان کو کرپشن پلان میں بدلنے کی سازش ہو رہی ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے کہا جو فنڈز کراچی اور حیدرآباد کو ملے یہ ایم این ایز کے نہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان نے لڑ کر پیکج لیا۔ گلی کوچوں میں سیوریج کا نظام تباہال ہے، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ بھارتی میڈیا جھوٹی خبریں بنانے کا ماہر، سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر کے بیان کو غلط رنگ دے دیا۔ وزارت اطلاعات نے جھوٹے دعووں اور پروپیگنڈا مہم کا پردہ فاش کر دیا۔ کہا گودی میڈیا نے سابق وزیر اعظم کی تقریر سے کچھ اقتباس اپنے گھناؤنے مطلب کے لیے استعمال کیے۔ چودھری انوار الحق نے کہا تھا فوج پاکستان نے اندر گھس کر مارا اور ایسا مارا کہ آج تک طیاروں کی گنتی پوری نہ ہوئی۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر کی تقریر سے اخذ جملے کا دہلی دھماکے سے تعلق نہیں۔ انوار الحق کی تقریر میں مارکہ حق کا حوالہ دیا گیا۔ گودی میڈیا کا من گھڑت حقائق کے منافی بیانیاں اندرونی خلفشار دبانے کی کوشش ہے۔ برطانوی حکومت کے امیگریشن قوانین میں تبدیلیاں، کاروباری افراد کو 10 سال کے بجائے 3 سال بعد برطانیہ میں آباد ہونے کی اجازت دی جائے گی۔ برطانوی ہوم آفس کے مطابق ڈاکٹرز، نرسز اور دیگر فرنٹ لائن سرکاری ملازمین کو مستقل آبادکاری کے لیے تیز راستہ دیا جائے گا۔ سوشل بینیفٹس کلیم کرنے والوں کو مستقل رہائش کے لیے 20 سال تک انتظار کرنا ہوگا۔ معیشت آگے بڑھانے کے لیے زیادہ کمانے والوں کو راغب کرنا چاہتے ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ اور نو منتخب میئر نیو یارک زہران ممدانی کی وائٹ ہاؤس میں پہلی ملاقات آج ہوگی۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیوٹ کہتی ہیں کمیونسٹ میئر صدر ٹرمپ سے ملنے وائٹ ہاؤس آ رہے ہیں۔ امریکیوں کے لیے صدر ٹرمپ کسی سے بھی ملنے کے لیے تیار ہیں۔ صدر ٹرمپ کہتے ہیں نیو یارک کے کمیونسٹ میئر کی درخواست پر اوول آفس سے ملاقات کروں گا۔ زہران ممدانی نے کہا نیو یارکرز کے لیے ٹرمپ سمیت ہر ایک کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہوں۔ امریکی صدر ٹرمپ نے میئر کے الیکشن میں آزاد امیدوار اینڈریو کومو کی حمایت کی تھی۔ ٹرائی سیریز میں سری لنکا کا مایوس کن آغاز، زمبابوے نے 67 رن سے کر دیا آؤٹ کلاس۔ آئی لینڈرز 163 رنز کے تعاقب میں صرف 95 رنز پر ڈھیر۔ کپتان داسن شناکا کی 34 رنز کی مزاحمت ناکافی ثابت ہوئی۔ بریڈ ایونز نے 3، رچرڈ نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ راولپنڈی میں زمبابوین ٹیم نے پہلے کھیل کر 162 رنز بنائے۔ برائن بین کے 49 رنز آل راؤنڈ کارکردگی پر سکندر رضا میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ کھیلوں کی تاریخ کی سب سے قدیم رکاوٹ کرکٹ کی سیریز آج سے پرتھ میں شروع ہوگی۔ آسٹریلیا اور انگلینڈ کے درمیان اس سیریز کا آغاز انگلش اخبار کی ایک طنزیہ تحریر سے ہوا تھا۔ تماشائی روایتی حریفوں کے مقابلے کے لیے بےتاب رہتے ہیں۔ اندھانی برطانوی شہزادی ڈیانا کا مومی مجسمہ پیرس کے ریون میوزیم کی زینت بن گیا۔ سیاہ لباس میں مسکراتی پرنسس کا مجسمہ فرانسیسی فنکار لورنٹ مالمیچی نے 1 سال میں تیار کیا۔ شہزادی ڈیانا نے یہ لباس اور قیمتی زیورات 1994 میں لندن کی سرپینٹائن آرٹ گیلری کے دورے کے موقع پر پہنے تھے۔ برطانوی شاہ چارلز اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مجسمے بھی موجود ہیں۔
اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ٹیلی ویژن ڈے منایا جا رہا ہے۔ دن منانے کا مقصد بین الاقوامی سطح پر ٹیلی ویژن کی اہمیت، ثقافتی و لسانی فوائد اور عوام میں اس کے استعمال کا شعور اجاگر کرنا ہے۔ اقوام متحدہ نے 1996 میں 21 نومبر کو ٹیلی ویژن کا عالمی دن منانے کا اعلان کیا۔